कहने और सुनने को कबूल, इसे हम सब के लिए हिदायत का और मुश्किल कर देगा। ऐसी मजालिस जिसमें दीन की फिक्र की जावे, अल्लाह ताला की अजमत बड़ाई की बुनियाई का जिक्र हो, अल्लाह के हबीब जनाब रसूलुल्लाह का जिक्र खैर हो, आखिर की फिक्र की जावे और अपनी ज़ात की भी फिक्र की जावे, और पूरी उम्मत और इंसानियत में अल्लाह का दीन जिंदा हो जाए, ये फ़िक्र की जा रही है। अल्लाह ताला के नज़दीक ये फ़िक्र बहुत ही मकबूल और महबूब है। और इन मजालिस में शिरकत करने वालों की अल्लाह पाक मुफ़रत फरमा देते हैं और उनके लिए अल्लाह ताला जहन्नम की आग से खलासी और निजात के फैसले फरमा देते हैं, जहन्नम में दाखिले के फैसले फरमा देते हैं और अल्लाह ताला की रज़ा पूरी मिलती है। अल्लाह पाक हम सबको बार बार ईमान की मजालिस में और दीन की फिक्र मेहनत हो रही हो मजालिस में शिरकत करने की और हसब हैसियत उन तकाज़ों को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के बेशुमार एहसानात हैं हमारे ऊपर। अल्लाह ताला ने हमें इंसान बनाया, अल्लाह ताला की ज़मीन पर हम चलते फिरते हैं, अल्लाह ताला ने इस ज़मीन से रोज़ी का इंतज़ाम किया, अल्लाह फल फ्रूट और दुनिया की तमाम नेमतें अल्लाह ताला ने दी, सांस लेने के लिए अल्लाह ताला ने हवा दिया, आसमान का छत अल्लाह ताला ने बगैर सुकून के कायम किया, चाँद और सूरज की रोशनी दी, बेशुमार नेमतों से अल्लाह ताला ने हमें अल्लाह पाक ने हमें पैदा फरमाया, हाथ दिए, पाँव दिए, जबान दिए, आँखें दी, कान दिए, दिल दिमाग दिए, अकल समझ शऊर दिया, बेशुमार नेमतें अल्लाह पाक ने हमें, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्रगुजार बनना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम के अंदर फरमाते हैं कि तुम अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं, सारी नेमतें हैं, इस किस नेमत को जुटना होगा, बेशुमार नेमत है। हर वो सांस जो हम लेते हैं और हर वो सांस जो हम बाहर फेंकते हैं अल्लाह के मोहताज है। अगर अल्लाह ताला उस सांस को जो अंदर हमने सांस ली है अगर रोक दें, वही बंदों को अल्लाह ने रहने पलके दी हैं, पलकों को आंखों को बंद करना शटर अल्लाह देता है, दिल की धड़कन है अगर रुक जाए तो आदमी वहीं पर खत्म हो जाए। बेशुमार एहसानात अल्लाह अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाते भी हैं कि तुम बड़े नाशुक्र हो, कहीं पर फरमाते हैं कि तुम बहुत थोड़ा शुक्र करते हो। अल्लाह पाक हम सबको और सबसे बड़ी नेमत जो अल्लाह पाक ने हमें दी है ईमान की, ईमान की नेमत सबसे बड़ी है, ईमान की दौलत सबसे बड़ी दौलत, फरमाया कि ज़रा बराबर अगर ईमान होगा उस ईमान को हम बना के बचा के ले के दुनिया से चले गए, वो आप इज़्ज़त इस पूरी दुनिया से कम 10 गुना बड़ी जन्नत है और उसकी बादशाह देखें और हमेशा हमेशा के लिए। अल्लाह पाक हम सबको ईमान की हकीकत को हलावत दे। एक ईमान का बोल है जो आज हम बोल रहे हैं, सारी उम्मत बोल रही है, एक ईमान की हकीकत है जिस पर अल्लाह ताला का वादा है। अल्लाह ताला का वादा ईमान के बोल पर नहीं बल्कि अल्लाह ताला का वादा ईमान की हकीकत है। इस दुनिया के अंदर हम देखते हैं
एक आदमी बोले 50,000 रुपया, 50 लाख रुपया, 50 करोड़ रुपया, बोलता रहे, रुपया लिचाई भी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर असली वाला रुपया होगा तो उस पर चाय भी मिल जाएगी, खाना भी मिल जाएगा, घर मकान भी हो जाएगा, उसके रुपये को भी हो जाएगा। तो ऐसे ही एक ईमान का मोल है, तो आज हम बोल रहे हैं सारी उम्र बोल रहे हैं, हालांकि ये बोल भी नफा से खाली नहीं, लेकिन अल्लाह ने जो के जो वादे हैं सिर्फ बोल पर नहीं बल्कि हकीकत है ईमान। और ईमान की हकीकत यह है कि हमारे दिल के अंदर इस कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह यकीन उतर, उस यकीन के उतारने की यह मेहनत कि अल्लाह ताला की ज़ात और अल्लाह ताला की सिफात का यकीन हमारे दिल के अंदर उतर जाए, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी ज़ात और सिफात के एतबार से फरमाया कि यकीन के बनने के चार रास्ते, सही यकीन के बनने के भी चार रास्ते हैं और गलत यकीन के बनने के भी चार रास्ते हैं। एक इंसान की ज़बान है, दूसरे इंसान के कान हैं, तीसरे इंसान की आँखें हैं और चौथे इंसान का दिमाग। अगर ज़बान से हक को बोलेगा तो हक का यकीन ज़बान के रास्ते से दिल में उतरेगा, अगर बातिल को बोलेगा तो ज़बान के रास्ते से बातिल का यकीन दिल में उतरेगा, कान से अगर हक को सुनेगा तो हक का यकीन कान के रास्ते से दिल में उतरेगा, और बातिल को कान से सुनेगा तो बातिल का यकीन कान के रास्ते से दिल में उतरेगा, आँख से हक को देखेगा तो हक का यकीन आँख के रास्ते से दिल में उतरेगा, और आँख से बातिल को देखेगा तो बातिल का यकीन आँख के रास्ते से दिल में उतरेगा, दिमाग से हक को सोचेगा तो हक का यकीन दिमाग के रास्ते से दिल में उतरेगा, और बातिल को दिमाग से सोचेगा तो बातिल का यकीन दिमाग के रास्ते से दिल में उतरेगा। आज इस ज़माने में दीन की मेहनत ना होने की वजह से और दीन के माहौल के ना होने की वजह से जो अहले बातिल है, जो गैर ईमान वाले हैं, वो तो बेचारे अंधेरे में, वो ना अल्लाह को जानते हैं, ना रसूल को जानते हैं, ना आखिरत को जानते हैं। लेकिन जो ईमान वाले जिन्होंने कलमा पढ़ा है, जिन्होंने कलमे का इकरार किया है, आज बातिल का माहौल होने की वजह से और दीन की मेहनत और माहौल न होने की वजह से ईमान वाले भी बातिल को बोल रहे हैं और बातिल को सुन रहे हैं और बातिल को देख रहे हैं और बातिल को सोच रहे हैं, इनके दिलों में भी बातिल का यकीन होता है। आज हमारी महफिलों में, हमारी मजलिसों में बातिल को बोला जाता है, अगर हमारे पास चीज़ें हो जाएं, असबाब हो जाएं, माल दौलत हो जाए जी, हुकूमत और डिग्री और अहदा हो जाए तो हम कामयाब, ये बातिल का बोल, ये बातिल। फिरौन को अल्लाह ताला ने मुल्क को माल दिया था और ताकत हुकूमत दी थी, उस मुल्क माल और ताकत के नशे में उसने खुदाई का दावा किया और उसने ये कहा कि सबसे बड़ा खुदा में, ये बातिल का बोल कि मुल्क माल फौज ताकत चीज़ें और असबाब हो जाएंगे तो अपना नहीं पाएंगे। हारून को अल्लाह ताला ने बड़ा ख़जाना दिया था, इतना बड़ा ख़जाना दिया था कि कई कदावर मजबूत पहलवान मिल करके उसके ख़जाने की चाबियों को मुश्किल उठाता था, ख़जाना कितना बड़ा हो, उस माल ने उसके अंदर नशा पैदा किया और उसने अल्लाह की बगावत की सरकशी की, अल्लाह पाक ने उसको उसके माल समेत जो है ज़मीन के अंदर फंसा दिया और ये बताया कि माल में कामयाबी नहीं है। आज हमारी महफिलों में, मजलिसों में यही बोला है, मुल्क माल हो जाए, चीज़ें और असबाब हो जाएँ तो हम कामयाब हो जाएंगे, ये बात ही कब होगी। आज जिस मजलिस में, जिस महफिल में बैठ जाइए तो चीज़ों ही का तज़किरा होता है, चीज़ें हो जाएंगी तो कामयाब हो जाएंगे, माल आ जाएगा तो कामयाब हो जाएंगे, हुकूमत आ जाएगी तो कामयाब हो जाएगी, बातिल के बोल। आज हम बातिल को बोल रहे हैं और बातिल को सुन रहे हैं, आँख भी देख रहे हैं कि जिसके पास कोठी है, गाड़ी है, बंगला है, बैंक बैलेंस है, चीज़ें हैं, माल असबाब हैं और कामयाब है, वहाँ से भी हम
باطل کے یقین کو دل میں اتار دیں اور دماغ سے سوچ بھی دیں کہ تنہائی میں بیٹھ کر کے ہم یہی سوچتے ہیں کہ ہم کو بھی کوٹھی ہو جائے، گاڑی ہو جائے، بنگلہ ہو جائے، ڈگری ہو جائے، عہدہ ہو جائے، چیزیں اور اسباب ہو جائیں تو ہم کامیاب ہو جائیں۔ آج ہم باطل کو بول رہے ہیں، باطل کو سن رہے ہیں، باطل کو دیکھ رہے ہیں، باطل کو سوچ رہے ہیں، تو باطل کا یقین ہمارے دلوں کے اوپر اتر رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم حق کو بولیں، حق کو سنیں، حق کو دیکھیں، حق کو سوچیں، تو حق کا یقین دل کے اندر۔ یہ ہم اللہ سے ہونے کو بولیں، ہمارے خالق اللہ پاک ہیں، ہمارے رازق اللہ پاک ہیں، ہمارے کاموں کے بنانے والے اللہ پاک ہیں، ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی دینے والے اللہ پاک ہیں۔ اللہ سے ہوگا، اللہ کے غیر سے نہیں ہوگا۔ اللہ ہی خالق ہے، اللہ ہی مالک ہے، اللہ ہی رازق ہے۔ زندگی کے دینے والے اللہ پاک، موت کے دینے والے اللہ پاک، صحت اور بیماری کے دینے والے اللہ پاک، عزت اور ذلت کے دینے والے اللہ پاک، کامیابی اور ناکامی کے دینے والے اللہ پاک، لا الہ الا اللہ، کسی سے کچھ نہیں ہوگا، اللہ سے سب کچھ۔ تو ہمارے زبان کا یہ بول، چاہے انفرادی ملاقاتوں میں یا گھر والوں سے، دوست احباب سے، کاروبار والوں سے، ہم اللہ کی عظمت و بڑائی کو بولیں۔ جتنا ہم اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائی کی بیائی کو بولیں گے، تو اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائیوں کی بیائی کا یقین ہمارے دل کے اندر۔ اور ایمان کی مجالس میں ہم بتکلف بیٹھے، جہاں پر اللہ تعالیٰ کی عظمت و بڑائیوں کی بیائی کو بولا جا رہا ہو اور اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کے مذاکرے ہو رہے ہوں، ان مجالس میں جی چاہے یا نہیں چاہے ہم اپنے کو بٹھانے کا عادی ہوں، تاکہ ہم ایمان کی بات سنیں۔ جب ہم ایمان کی بات بولیں گے اور ایمان کی بات سنیں گے، تو ایمان اندر اور آنکھ سے بھی اللہ کی قدرت کی ہم نشانیوں کو عبرت کی نگاہ سے دیکھنے کی عادت ڈالیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے نظر نہیں آتے، لیکن اللہ تعالیٰ صفات کے اعتبار سے نظر آتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات تو نظر نہیں آتی، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفات پوری کائنات کے اندر پھیلی۔ اور اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم کے اندر فرمایا، تم اپنے گرد و پیش کو دیکھو عبرت کی نگاہ سے، کیسے ہم نے زمین بنائی، کیسے بغیر ستون کے آسمان بنایا، کیسے ہم نے چاند و سورج بنائے، کیسے پہاڑ و دریا بنائے، کیسے ہم نے تم کو پیدا کیا پانی کے گندے ناپاک پترے سے، تین اندھیریوں کے اندر پیدا، کیسے ہم نے ہاتھ بنائے، کیسے پاؤں بنائے، کیسے زبان بنائی، کیسے ناک کان بنائے، کیسے دل دماغ، کتنا بڑا اللہ تعالیٰ کی جو بڑائی ہے اپنے گرد و پیش پر، اس کو عبرت کی نگاہ سے آدمی دیکھے گا تو اللہ تعالیٰ کی عظمت و بڑائی اور کبریائی اس کے اندر، اس کی عادت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائی اور کبریائی کو سوچے، سوچے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ہم کو پیدا کیا، ہمارے ماں باپ کو پیدا کیا، کیسے اللہ تعالیٰ نے زمین بنائی، کیسے اللہ تعالیٰ نے آسمان بنایا، کیسے اللہ تعالیٰ نے چاند سورج ستارے بنائے، کیسے اللہ تعالیٰ نے پہاڑ و دریا بنائے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو قدرت کی نشانیاں چاروں طرف پوری کائنات کے اندر پھیلی ہوئی ہے، تو اس پر غور و فکر کرے تو اللہ تعالیٰ کی عظمت و بڑائی دل کے اندر، اس کی مشق، تو یہ یقین بنے۔ جتنا زبان سے اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو بولے گا، کان سے اللہ تعالیٰ کی عظمت و بڑائی کو سنے گا، آنکھ سے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں کو عبرت کی نگاہ سے دیکھے گا، اور دماغ سے اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائی کی بیائی کو سوچے گا، تو اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائی کی بیائی اس کے دل کے اندر اترے گی۔ جب اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائی کی بیائی دل کے اندر اترے گی، جب دل کے اندر کا یہ یقین ملے گا کہ ہماری زندگی اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، ہماری موت اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، ہماری صحت بیماری اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، ہماری عزت و ذلت اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، ہمارے کاموں کا بننا اور بگڑنا اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، تو جب یہ دل کا یقین بنے گا تو زندگی اللہ تعالیٰ کے حکموں پر ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت پیدا ہوگی، پھر اللہ تعالیٰ کے ایک ایک حکم کا پورا کرنا آسان ہے۔ تو دل کا یقین اللہ کے احکامات پر چلائے گا، کیسے چلے؟ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیا محمد رسول۔
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو پاکیزہ طریقۂ زندگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے لے کر کے آئے, اسی کے اندر اللہ تعالیٰ نے کامیابی رکھی. قرآن کریم اللہ رب العزت نے فرمایا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجیے اپنے ماننے والوں سے, ایمان والوں سے, کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو, اللہ تعالیٰ کو اپنا خالق مالک رازق مانتے ہو, تو فاتبعونی میری اتباع, یعنی جس نے اللہ تعالیٰ کو اپنا خالق مانا, مالک رازق مانا, اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ مبارک نورانی طریقوں پر چلے. تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا فتبعونی کو حبیب کو بولنا, جو اللہ کے حبیب کے نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلے گا ہر شعبۂ زندگی میں. ہمارا ایمان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, ہماری عبادات نماز روزہ حج زکات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, ہماری معاشرت یعنی رہن سہن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, ہماری معیشت یعنی کمائی کی لائن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, ہمارے معاملات لین دین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, ہمارے اخلاق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر شعبۂ زندگی میں کامیابی دلانے والا جو طریقہ ہے وہ اللہ کے حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری اتباع کرو, میری نقل اتارو, میری شال چلو, تو اللہ کے محبوب بنو. جس نے اللہ کے حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل اتاری وہ اللہ کے محبوب بن جائے. اور آگے فرمایا یا پھر لکم دونوں کو کم اللہ غفور رحیم, اور اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر. جو اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلے گا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنی زندگی میں لائے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور تمہارے حق میں اللہ تعالیٰ غفور رحیم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں, فرمایا کہ دین آسان ہے, پیدائش سے لے کر موت تک جو بھی عمل ہم کرتے ہیں اس میں یہ دیکھنا کہ میرے اللہ کا حکم کیا ہے اور میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے, اسی کا نام دین. ہم صبح سو کے اٹھنے سے لے کر اور شام کو جا کر کے جب رات میں سوتے ہیں, 24 گھنٹے کی زندگی میں ہر وہ کام, کھانا ہمارا دین, سونا دین, بیت الخلاء جانا دین, کمانا دین, خرچ کرنا دین, شادی بنی دین, مومن کا ہر عمل دین ہے. شرط یہ ہے اس میں اللہ کا حکم ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہو, بس اس کے لیے ایمان کی طاقت ہے. وہ ایمان جو ہمیں 100% اللہ تعالیٰ کے حکموں پر جلا دے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں زندگی گزارے, اس ایمان کو سیکھنے کی ضرورت. اب وہ ایمان محنت سے آئے, وہ ایمان جو ہمیں 100% اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلا دے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم طریقے میں زندگی گزروا دے, اس ایمان کو سیکھنے کی ضرورت ہے. اور اس ایمان کا سیکھنا, دین کا سیکھنا ہمارے لیے ضروری ہے, ہمارے لیے ضروری ہے. کیوں؟ کہ اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں تھوڑے وقت کے لیے بھیجا, دنیا دار الامتحان ہے, تھوڑے وقت کے لیے بھیجا ہے, 30, 40, 50, 60, 70 سال کی موت یقینی ہے. اللہ تعالیٰ نے قانون قدرت بتائی کہ کل نفس ذائقۃ الموت, جو بھی جتنی بھی زیرو ہے جاندار ہے سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اس دنیا کے اندر جو انسان آیا ہے وہ تھوڑے وقت کے لیے آیا ہے, ہر ایک کا وقت متعین کیا اللہ تعالیٰ نے, کوئی علم الہی نہیں, لیکن موت یقینی. دنیا کی زندگی غیر یقینی, انگریزی میں کہتے ہیں ایز شیور ایز ڈیتھ, یعنی موت یقینی چیز ہے, آدمی اس سے بچ نہیں سکتا. اور مرنے کے بعد دنیا کے سارے نقشے چھوٹ جانے والے, ہماری کوٹھیاں, ہماری گاڑیاں, ہمارے بنگلے, ہماری ڈگریاں, ہمارے عہدے, ہماری بیوی بچے عزیز رشتہ دار سب چھوٹ جائیں, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لال چلے گا بن جائے, موت کا فرشتہ آئے گا تو دنیا کے سارے نقشے چھوٹ جائیں, بدن کا کپڑا بھی اتار لیں گے, کفن پہناتے ہیں ستر پوشی کے واسطے, بس اس کی بھی ضرورت نہیں, خالی آ جائے. بہت بڑا بادشاہ تھا,
सिकंदर बादशाह जिसने दुनिया के बड़े इलाके को फतह किया, जब उसकी मौत का करीब आया तो उसने वसीयत की कि देखो जब मेरी मैयत को ले जाना, मेरे जनाजे को ले जाना, तो मेरे दोनों हाथों को कफन से बाहर कर, ताकि दुनिया के लोगों को ये इबरत हो इतना बड़ा बादशाह जिसने दुनिया के बड़े इलाके को फतह किया, जब इस दुनिया से जा रहा है तो खाली हाथ है, तो सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लाल चलेगा मौत का फैसला आएगा तो दुनिया के सारे नशे छूट जाएंगे। साथ में क्या लेके जाएगा? दो चीज़ें, अंदर का ईमान और बाहर के आमाल। अगर कलमे वाले यकीन को इसने सीखा है मरने से पहले और कलमे वाली ज़िंदगी को अगर सीखा है तो ये पूंजी ये दौलत इसके साथ जाएगी, कब्र में काम आएगी, हश्र में काम आएगी, उस रात पर काम आएगी, जहन्नम से बचवाएगी, जन्नत दिलवाएगी। ईमान आमाल, उस ईमान आमाल के सीखने की यह मेहनत, दावत की मेहनत क्या है? ईमान व आमाल को सीखने की मेहनत है, कलमे वाला यकीन और कलमे वाली ज़िंदगी। इसके लिए अपनी ज़िंदगी की तरतीब बनाई है। आज हम इसी दुनिया को मकसूद बनाकर दुकान को, कारोबार को, बाल बच्चों को और दुनिया की ठाट बाट और दुनिया की ऐश इशरत को सामने रख कर के हम ज़िंदगी बना रहे हैं, हालांकि ये दुनिया छूटने वाली और इल्मे इलाही में कब कब मौत आएगी और मरने के बाद कुछ जाएगा नहीं साथ, समझदारी और अकलमंदी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम भी है कि अकलमंद और समझदार इंसान वो है जो अपनी मौत को ज़्यादा से ज़्यादा याद करे, याद रखे और मौत से पहले पहले मौत की तैयारी करे। जो इंसान जितनी अच्छी तैयारी के साथ जाएगा उसको उतनी आला दर्जे की जन्नत मिलेगी, और जो बग़ैर तैयारी के जाएगा वो सिवाय हसरत व अफसोस के लिए। कुरान पाक में आता है, अल्लाह रब्बुल्ज़त फरमाते हैं कि क़यामत के दिन आदमी देखेगा, एक तरफ जन्नत के महलात, बाग़ात, नहरें, पूरे पाकीज़ा और मज़ेदार जन्नत, और दूसरी तरफ जहन्नम, जहन्नम की आग, सांप, बिच्छू, हृदय, फरिश्तों की पिटाई। तो ये कहेगा कि अल्लाह हमने देख लिया, मान लिया, आपने जो कुरान में बताया था सच बताया था, आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमाया था सच मत फरमाया था, हमने देख लिया मान लिया, दोबारा लौटा दी, एक चांस एक मौका एक मोहलत दे दीजिए, अब की बार में हम तेरे हुक्मों पर चल के आएंगे, तेरे नबी के तरीके पर चलेंगे, बस एक चांस दीजिए एक मौका दे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे कि ऐ मेरे बंदे, दुनिया दारुल अमल था, आखिरत दारुल हिसाब है, दुनिया अमल की जगह थी, तुमने उस मौका को उस मोहलत को खो दिया, अब ये तो दारुल हिसाब है, यहाँ हिसाब की जगह, अब कोई दोबारा ज़िंदगी नहीं मिलेगी, दोबारा चांस नहीं मिलेगा, ऐसी फरमाया कि जैसी करनी वैसी भरनी, न माने तो करके देख, जन्नत भी है जहन्नम भी है, न माने तो मरे, जैसी करनी वैसी भरनी, न माने तो करके देख, जन्नत भी है जहन्नम भी है, न माने तो मरे, मरने का देखेगा और मानेगा, भी उस वक्त का देखना मानना काम नहीं है, अभी अल्लाह ताला ने मौका दे रखा है कि अब तक की जो ज़िंदगी हमारी गफलत में और कोताही में और बेफिक्री में गुजर गई उस पर हम तौबा करें। अल्लाह ताला गफूर रहीम, 70 माहों से ज़्यादा अल्लाह ताला अपने बंदे से मोहब्बत करें। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफहूम है इस बार का, कि तुम सब खताकार हो, तुम सब गुनहगार, बेहतरीन गुनहगार वो है जो अपने गुनाहों से तौबा करे, तुम सब गुनहगार, बेहतरीन गुनहगार वो है जो अपने गुनाहों से तौबा करे। अल्लाह ताला हम सबको सच्ची तौबा की सच्ची तौबा और तौबा करके ज़िंदगी का रुख सही करें, अब तक की जो कोताहियाँ गफलतें बेफिक्रियाँ जिसमें हमारी ज़िंदगी गुजरती रही उस पर हम तौबा करें, और तौबा के अंदर तीन शर्तें हैं कि दिल से नादिम हो शर्मिंदा, अल्लाह हमने तेरी नाफरमानी वाली ज़िंदगी गुजारी, जो कमी कोताही जो गलती कोताही हो गई अल्लाह माफ़, पहली दिल से नदामत हो शर्मिंदा। दूसरी शर्त यह है कि आइंदा उस गुनाह को नहीं करेंगे, इसका पक्का अज़्म इरादा करेंगे और जो गुनाह हो गए उसकी तलाशी कर लें। मिसाल के तौर पर एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता था, एहसास हुआ, उस नादिम हुआ, एक शर्त पूरी हुई, आइंदा नमाज नहीं छोड़ेंगे, दूसरी शर्त पूरी होगी, लेकिन जो नमाजें उसके जिम्मे पर है उसको कज़ाए उम्री थोड़ी थोड़ी करके उसको पढ़, तो तीनों शर्तें पूरी होगी। तो अल्लाह ताला गफूर रहीम, अगर इन शरायत के साथ आज सच्ची तौबा कर ले
تو اللہ رب العزت غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑا گناہ حتیٰ کہ کفر و شرک و گناہ کو بھی معاف کرے، اللہ ہم سب کو سچی طرح، اس کے لیے محنت ہے کہ آج جس ماحول میں ہم جی رہے ہیں اس ماحول میں دنیا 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 کی بول لگ رہی ہے، دنیا کی آواز لگ رہی ہے، دنیا کی محنت ہو رہی ہے، دنیا کو ہم دیکھ رہے ہیں، دنیا سے ہونے کو بول رہے ہیں، آخرت ہے ہی نہیں ہمارے سامنے، اسی لیے آخرت کو بولا جائے، آخرت کو سنا جائے، آخرت کی محنت کی جائے، تو انشاءاللہ پھر اس کے لیے کہتے ہیں اس ماحول کو بدلا جائے، جب ایمان کے ماحول میں ہم آئیں گے، ایمان کی بات بولیں گے، ایمان کی بات سنیں گے، ایمان کے اوپر غور و فکر کریں گے، تو اندر ایمان کی ترقی ہے، ہمارے بزرگ تھے علی گڑھ میں ہیں ابھی ہے آج ہمارے رہے تھے، ایک بار میں جماعت میں گیا تو تہجد کے وقت ایک بڑے میاں ایک کونے میں بیٹھ کے رو رہے ہیں اور بہت زیادہ رو رہے ہیں، جب فارغ ہوئے تو ان سے پوچھا کہ بڑے میاں کیوں اتنا رو رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اصل میں دودھ بیچتا تھا اور دودھ میں ملاوٹ کرتا تھا، جب جماعت میں نکلا میرے سامنے ایمان کی آخرت کی بات آئی، اللہ تعالیٰ کے یہاں تو حساب دینا ہوگا، اب میں لوگوں کو دودھ ملا کر کے بیچتا تھا، لوگوں کو دھوکہ دیتا تھا، تو یہ تو بے ایمانی تھی، وہ اللہ کے یہاں حساب دینا ہوگا، میں کیا جواب دوں گا اللہ کو اور میرا آخرت میں کیا بنے گا، تو اس پر رونا گیا، اسی بات پر میں رونا، خیر انہوں نے سمجھایا کہ دیکھیے اب جس کے ساتھ جو غلطی ہو گئی تو وہ ہو گئی، لیکن اس کی تلافی کے لیے جن لوگوں کو آپ نے دھوکہ دیا بیمار تو اس سے جا کے معافی مانگ لیجیے یا اس کا حساب کر کے اس کو پھر سے واپس کرو اور اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، لیکن اس کو اس کی تلاشی کرو، تو جب آدمی ماحول میں جاتا ہے اس کے سامنے ایمان کی آخرت کی بات آتی ہے، جنت و جہنم اللہ کے حساب کتاب، تو پھر اس کے دل نرم ہوتا ہے، پھر آدمی کو توبہ کی توفیق ملتی ہے، پھر زندگی کا رخ بدلتا ہے، اس لیے ہم اس کی فکر کرتے ہیں، اسی کے لیے محنت ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلا جائے، اپنی زندگی کی ترتیب بنائی، آج ہم کما رہے ہیں کھانے کے لیے، کھا رہے ہیں کمانے کے لیے، بس زندگی کو لو کے بیل کے لیے، کھانا کمانے کے لیے، کمانا کھانے کے لیے، مرنا ہے اللہ کے پاس جانا ہے، حساب و کتاب ہے، جنت و جہنم ہے، اس کا کوئی تذکرہ نہیں، تو آج ہماری زندگی سے جب ہم اللہ کے راستے میں نکلیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کا، اللہ تعالیٰ کی صفات کا یقین بنے گا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں کامیابی کا یقین بنے گا، مرنے کی بات کی زندگی، نیک اعمال پر جنت کا ملنا، برے اعمال پر جہنم کا ملنا، اس کا یقین بنے گا، جب یہ یقین بنے گا تو پھر آدمی کی زندگی بدلے گی، پھر اللہ تعالیٰ کے حکموں پر زندگی آئے گی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی آئے گی، فکر آخرت آخرت کو سامنے رکھ کر کے ہم زندگی گزارنے والے بنیں گے، تو اس لیے ایمان کا سیکھنا سب سے زیادہ ضروری ہے، ایمان کا سیکھنا سب سے زیادہ ضروری ہے، موت آنے والی ہے، سر پہ تلوار لٹکی ہوئی، کب بلاوا آ جائے علم الہی میں اللہ ہی جانتا ہے، لیکن جانا سکو ہے، اس لیے عقل مندی سمجھداری یہ ہے کہ موت سے پہلے ہم موت کی تیاری کریں، اس کے لیے اپنی زندگی کی ترتیب بنائیں، یہ نہیں کہا جاتا ہے کہ دکان چھوڑ دو، کاروبار چھوڑ دو، کھیت کھلیان چھوڑ دو، بیوی بچوں کو چھوڑ دو اور نکل جاؤ اللہ کے راستے، ایسا نہیں، چھوڑنا نہیں ہے بلکہ جوڑ لینا ہے، اگر ہم دکان کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، کھیت کھلیان ہے، بیوی بچے سب ضروری ہے، لیکن اپنی آخرت، اپنی قبر، اپنی حشر، اللہ کے سامنے پیشی، اس کی تیاری، یہ تو سب سے زیادہ ضروری ہے، اس پر ترتیب بنا، چھوڑنا نہیں جوڑ لینا ہے، اپنے دنیا کے سارے کاموں کے ساتھ دین کے کام کو بھی جوڑ لینا ہے اور اس میں ترتیب بنانی ہے، اپنی زندگی میں چار مہینے رائے قدام نکل کر کے ایمان و اعمال اور فکر آخرت کو سیکھنا ہے، اس کے لیے اپنی پوری زندگی میں پہلے مصروفیت میں چار مہینے لگانا ہے، اس کی ہم نیت کریں، ارادہ کریں انشاءاللہ یہ چار، اور سال میں 40 دن کے لیے نکلنا ہے، 40 دن سال میں لگا کر کے ایمان کو، اعمال کو، فکر آخرت کو سیکھنا ہے، بس، اور مہینے میں 3 دن اللہ کے راستے، 27 دن کے کام تھا، لیکن 3 دن اللہ کے راستے نکل کر کے اپنے ایمان، اپنے اعمال، اپنی آخرت کو بنانے کی فکر محنت کرنی ہے، اس کے لیے ہم سب نیت کریں اور ارادہ کریں، اور
इसका इजहार फरमाए। चार चार महीने के लिए, 40 दिन के लिए, कमो बेश औकात के लिए कौन कौन तैयार बताएं।